व्यापार मंडल का एक खादिम होने के नाते मैं अपनी पूरी टीम के साथ तारिक भाई, अमजद भाई और मेरे मोहतरम फारूक भाई बहुत एक्टिव मेंबर हैं, इनके साथ मैं आप सबके सामने हाजिर आया हूँ। मोहतरम वीडियो साहब, आपकी वसादत से आज मैं गुफ्तगू इस तरह की आपके सामने करना चाहता हूँ जिसमें कुछ हकायक हैं, कुछ सच्चाइयाँ हैं, कुछ ऐसे राज हैं जो मुज़म्मल थे आज तक और उनके ऊपर ऐसे पर्दे पड़े हुए हैं जिनको कोई देखता नहीं, और जब बात उठती है तब व्यापार मंडल को ही कहा जाता है, जबकि हम बहुत एक मिस्कीन सी कम्युनिटी से हम लोग कॉन्टैक्ट रखते हैं, ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे वो हालात नहीं हैं। मैं आप हज़रात के सामने, अपने मोहतरम कायद के सामने इस बात को अयान करना चाहूँगा। इससे पहले महकमा जात ने हमें बहुत मरतबा इतनी ताकत दी, फोर्स दी, हमारे अंदर वो तवानाई और ताकत दी कि ये काम किया जाए। हम उस काम के लिए जब हमने अपने कदम आगे बढ़ाए, हम लोग कभी पीछे नहीं हटे। उसके उदाहरण है मेरे पास, उसके प्रूफ है, मैं वो सारी चीज़ें आपको बता सकता हूँ। और महकमे ने हमें पसे पुष्ट ऐसा तमाचा मारा कि हम उस काम को दोबारा करने के काबिल नहीं रहे। उसकी पहली मिसाल ये है कि साबका एक मीटिंग यहाँ पर हमारी हुई डाक बंगलों में, हमारे कायद मोहतरम वहाँ पर मौजूद थे, सीनियर सिटीजन्स और हमारे सरपंचेस हज़रात और जी शऊर तालीम याफ्ता हज़रात उस मीटिंग में मौजूद थे। मैं खाकसार भी वहाँ पर बैठा हुआ था एक कुर्सी पर, और ये सारी बातें होने के बाद ये तय हुआ कि आप इन नालियों का ब्लॉकेज वगैरह सारा निकलवाएं, और आपके आज ही निकलवाने के बाद सुबह हमारी ट्रॉली और गाड़ी वगैरह सारी हमारी लेबर आएगी, आप सिर्फ ढेर कर दें सड़क के ऊपर। उसकी वीडियोस आज तक मेरे पास मौजूद हैं। इस चौक के अंदर जहाँ से ये मुनव्वर भाई के पुलिस स्टेशन वाले चौक में जहाँ से रास्ता जाता है, यहाँ पर कई दिन तक वो ढेर रहा, और मुतल्लका महकमा के जेई और एईडब्ल्यूज और एक्सीएम तक हम लोगों ने अप्रोच की, लेकिन शू भी ये किस्मत के कोई हमारे पास नहीं आया, और वो गंदगी का ढेर हमारी दुकानों के अंदर, हमारी टाइलों को और हमारे माल को खराब करने के लिए लोगों के कदमों के साथ चिस्पा होकर हमारे अंदर गर्दा गुबार जाता रहा, और हमारी किसी ने आवाज नहीं सुनी। पहली तकलीफ हमें ये हुई, और जब हमने ये बात उन तक बुलंद की तो उन्होंने हमें उल्टा टॉर्चर करना शुरू किया। सुबह आ जाएंगे, परसों आ जाएंगे। मेरे बहनोई साहब हैं, मैंने सोचा इनके वकार थोड़े बुलंद हैं, इनकी रसाई है, हम लोगों की रसाई तो है नहीं, हमें कोई पूछने वाला नहीं होता है। आप हजरात ने आज इज्जत दी, हमें कुर्सी ऑफर की, मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ, खासकर इस ऑफिस का। आज तक की गई मीटिंग में व्यापार मंडल को जितनी रिस्पेक्ट आज वीडियो साहब के ऑफिस में दी गई है, इतनी और कहीं नहीं दी गई है। ये भी आपको मैं शेयर करूँ, वरना बड़े बड़े स्टेजों के ऊपर हमें गैदरिंग के लिए बुला लिया जाता है, हम लोगों को जमा कर लिया जाता है, हमारी दुकानें बंद करवा दी जाती हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि उस स्टेज से कभी हमारा नाम नहीं लिया जाता। कभी शॉल पेश करने में अगर हमारा नाम लिया जाए, कभी किसी को एक तवज्जो दें, जरा शोर शराबा न करें, बात कर रहा हूँ। ऐसी हालत के अंदर जब हम लोगों को बुलाया जाए तो हमारा नाम भी लिया जाए, क्योंकि हमारा भी अंदर एक इंसान है जिसको ताकत चाहिए। सामने वाले जिस्म के अंदर एक और जिस्म होता है जिसको हम अंदर का इंसान बोलते हैं। जब उसको ताकत होगी तो हम भी बड़े अच्छे तरीके से आपके साथ साथ शाना बशाना चलेंगे। हम गरीब से ही, हम साइड के मजदूर से ही, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सफाई को जानने वाले हैं, हम सफाई को मानने वाले हैं। हम तो उस नबी का कलमा पढ़ते हैं जिन्होंने हमें ये तहजीब दी थी, तहारतु निस्फुल ईमान, सफाई तुम्हारे लिए आधा ईमान का हिस्सा है। लेकिन अफसोस के साथ सड़कों, गलियों, मोहल्लों में गंदगी देखकर मैं सोचता हूँ, सड़कों, मोहल्लों, गलियों और चौक चौराहों पर गंदगी के ढेर देखकर मैं महसूस करता हूँ गैर मुस्लिम पूरे ईमान से और हम आधे ईमान से महरूम हैं। यानी अत्तहारतु निस्फुल ईमान हमारे लिए आधी थी और गैर मुस्लिम तो कंप्लीट थे इसमें, लेकिन अफसोस की बात है कि वो सफाई सुथराई कर रहे हैं और हमारा ये प्योर इलाका है और हम इसकी सफाई नहीं कर पा रहे, और ये हमारी खामी है। और इस खामी को दूर करने के लिए सबसे बड़ी बात है, इससे पहले तहसीलदार साहब ने एक हम सब की मीटिंग ली, साबका तहसीलदार मिर्जा साहब थे, क्या नाम था उनका, मुमताज साहब, उन्होंने हम सबसे बड़ी दुकानों से 200 रुपया वीडियो साहब, और उसके बाद छोटी दुकानों से 100 रुपया, उससे छोटी दुकानों से 50 रुपया रेवेन्यू इकट्ठा करना शुरू किया। एक लिस्ट थी, ये बरकत साहब यहाँ पर मौजूद हैं और कुछ कारिंदे यहाँ के मौजूद हैं जिनके पास वो फहरिस्त थी पूरी, हम सब ने दिया। ये मुश्ताक भाई बैठे हैं, हमने 2 और 3 मंथ्स हमने मुसलसल पे किया, लेकिन यकीन माने मैं हलफ उठाकर अपनी पूरी कम्युनिटी की तरफ से, मेरे सब व्यापार मंडल के बैठे हुए, कभी भी एक झाड़ू लगाने वाला हमारी सड़क पर नजर नहीं आया। ये ना वो पैसे हम लोगों को वापस मिले, और मंथली 30-35 हजार रुपए कमोबेश जमा होते हैं, यहाँ 200-250 दुकानें, इतना हिसाब हम भी रखते हैं, उससे कोई काम नहीं हुआ। आप मुश्ताक साहब जमा कर रहे थे और हम लोग बिल्कुल कंटिन्यू थे कि आप हमसे लीजिए, हम तो हाजिर हैं, हमें सफाई चाहिए। और दूसरा, ये 2 पॉइंट मेरे हो गए। तीसरा पॉइंट ये है कि मैं आपके वसादत से फिर दोबारा आगे अपने बात को बढ़ाता चलूं। जब भी हम लोग यहाँ पर सफाई का सोचते हैं, हमारे सामने सफाई के हालात ऐसे होते हैं, आपके पास ये टाइल पड़ी हुई है, इसमें किसी शख्स को भी दिल करेगा कि आप यहाँ पर पोछा मार दें या आप अपने पैर से गंदगी को हटा लें, दिल करेगा।
ہماری سڑک کی خستہ حالت اس طرح کی ہے کہ پچھلی مرتبہ بھری بارش میں اور بھرے گڈھے پانی سے ان کے اندر آ کر جب انہوں نے لک ڈالنا شروع کیا، اس کو آپ کے محکمے کو بولتے ہیں PMGSY. میں تھوڑا اس محکمے سے دور ہوں، ذرا مجھے معذرت بھی چاہتا ہوں کیونکہ یہ لینگویج میری عربی اور پرشین ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو میں نے جا کر بالکل یعنی کہ وقت پر بر وقت میں نے جا کر ایک ویڈیو بنائی. میرے ساتھ میرے سیکٹری ذوالفقار بھائی گٹو باہر تشریف رکھتے ہیں، کھڑے ہیں سامنے. اور جب ان کے ساتھ جا کر میں نے ویڈیو بنائی اور میں نے ان کو منع کیا کہ جناب آپ یہ ظلم اور تشدد ہم پر نہ کریں. 10 سال کے بعد ہماری ایک مرتبہ مرمت کا نمبر آتا ہے اور ہم وہ زخمی ہیں کہ جس کے زخم پر کیڑے بیٹھ چکے ہیں. ہم وہ زخمی ہیں جس کے اندر جراثیم اب چلنے لگے. آپ اس کی صفائی کرنے کے بجائے کسی یوزڈ پیشنٹ کی پٹی کو اور مرہم کو اٹھا کر ہمارے پر لگائیں، یہ ہم برداشت نہیں کریں گے. بالکل ٹھنڈی لک وہ آ کر ڈالنے لگے. میں نے ویڈیو بنائی، اس کو جگہ جگہ ایشو بنایا گیا اور اس کو مجھے پرسنلی مجھے فون کر کے ٹارچر کیا گیا اور مجھے پریشان کیا گیا. میری کمیٹی ساری جانتی ہے، وہ میرے پاس ایویڈنس ہیں، موجود ہیں آج تک. اور جگہ جگہ شکایت کی گئی. 2-3 میٹنگ اس کے بعد ہوئی، ڈاک بنگلہ میں میٹنگ ہوئی، وہاں پر بھی میرے اوپر انگشت اٹھائی گئی. کہا گیا تم وہی ہو نا جنہوں نے نہیں اٹھانے دیا تھا. کیوں بھائی؟ میں اپنے حق کے لیے نہ لڑوں؟ میں اپنے حق کے لیے اپنی عوام کے لیے نہ لڑوں گا؟ میرا حق نہیں ہے تو آپ بتا دیجئے. اب وہ سب ہونے کے باوجود اس دن چوروں کی طرح رات کو یہ آئے 12 بجے 12:30 بجے انہوں نے آ کر، آپ یقین مانیں محترم، لگ بھگ 400 میٹر دور ان کا رولر چل رہا ہے اس کو سیٹ کرنے کے لیے، اور 400 میٹر دور اگلے چوک میں گرامین بینک کے چوک میں لک بچھائی جا رہی ہے بالکل ٹھنڈی. اور وہ لک نہیں تھی، یقین مانیں آپ، صرف وہ ایک کالے تیل کے اندر پتھروں کو کالا کر کے لایا گیا تھا. اور دوسرے رات کو یہ 12 بجے ڈلتی ہے. اور واللہ رسول، یعنی کہ میں کوئی سچ کو چھپاؤں گا نہیں اور حقیقت بیان کر رہا ہوں. مجھے الحمدللہ اپنے رب سے ڈر ہے اور آپ سب ہمارے معاون ہیں، آپ ہماری مدد کریں گے. صبح جا کر جب وہ دیکھا گیا، وہ ڈھیر اس طرح سے اکٹھا تھا گویا کوئی ٹریکٹر جدے ہوئے کھیت کے اندر دوبارہ ہل چلا کر گیا اور اس کی میڑیں بن دی گئی، جس کو ہم گرول بولتے ہیں. گرول کی طرح جناب والا وہ پوری لک اکٹھا تھی. میں نے مرتضیٰ مرزا صاحب کو فوراً کال کی، میرے بڑے ہمدرد ہیں یہ اور یہ عوام کے لیے آواز بھی اٹھاتے ہیں. میں نے کوئکلی ان کو بلایا اور بلا کر ہم نے وہ ویڈیو بنائی. جو AW صاحب ہیں یا XCN صاحب ہیں اور عہدے داران جو بالا ترین ہے تخت نشین، ہم نے ان تک یہ ویڈیو پہنچائی، رسائی کی. انہوں نے کوئکلی 24 گھنٹے کا ٹائم ہم سے لیا کہ یہ ملبہ ہم سارا صاف کریں گے. آپ پلیز، ہم معذرت چاہتے ہیں، یہ غلطی ہو گئی، ہم سارا صاف کرائیں گے. اور آج دن تک اس دوران ہماری عید بھی ہو گئی، تہوار بھی ہو گیا. آج ٹورسٹ طرح طرح کا دنیا بھر کے علاقوں سے اور مختلف تحصیلوں سے اور مختلف ڈسٹرکٹ سے ہمارے پاس جو ہے ٹورسٹ آ رہا ہے. وہ ہماری درحال کی یہ بدنما داغ دیکھ کر جا کر کیا تصورات دے رہے ہیں یہ آپ اور ہم محسوس کر سکتے ہیں. ہمیں بھی اس چیز کا دکھ لگتا ہے. ہم صفائی کے لیے آگے بڑھیں صحیح، لیکن وہ ڈھیر ہم کہاں چھوڑیں؟ جھاڑو کس چیز میں لگائیں؟ ایسے کون سے ہمارے پاس جنگلی مانجے ہیں، ایسی کون سی ہمارے پاس چیز ہے، کئی ہے ہمارے پاس، یا ایسے وہ پھوڑے ہیں ہمارے پاس جس سے ہم دن میں وہ سارا اکٹھا کریں؟ آپ سے دست بستہ یہ گزارش ہے کہ سب سے پہلے اس محکمے کے کان کھینچیں آپ، اور اس کے کان کھینچنے کے بعد ان کو جگہ پر سر فہرست ان کو ڈیوٹی پر لگائیں. یہ گندگی پہلے اٹھائیں جو انہوں نے ہمارا ماحول پرا گندا کر دیا. اس کی وجہ سے اس کے اندر کچرا اٹکتا ہے بہت زیادہ بجری کے اندر، اور ذرا سی بارش ہوتی ہے تو ہر طرف کی دھول مٹی اسی میں جمع ہو رہی ہے. پوری روڈ کی یہ کنڈیشن ہے. اور آج میں یہ اگر آواز اٹھا رہا ہوں تو شام کو یہ امید ہے مجھے کسی ایک محکمے کے بندے کا فون بھی آ جائے گا. خیر میں نام نہیں لینا چاہتا. چوتھی بات کے لیے میری عرض یہ رہے گی کہ اسکول ایڈمنسٹریشن جتنے بھی ہیں، ہمارے تمام ذی شعور اساتذہ کرام، معلمین جو ہیں، وہ اپنے متعلمین یعنی اسٹوڈنٹس کو صرف اتنی ریکویسٹ کریں کہ وہ جب اسکول سے نکلتے ہیں اور 1 روپے کی ایک ان کو وہ ملتی ہے چسکی برف والی بنی ہوئی، وہ ایک بچے کو گھر سے 10 روپے ملتے ہیں تو وہ کم سے کم 10 20 اپنی جیب میں لیے گھومتا ہے اور جہاں چوستا ہے اس کو وہیں پھینک دیتا ہے. یہ ہر جگہ ٹافی، آئس کریم کے کاغذ اور ہر طرح کینڈیز وغیرہ، بسکٹس، جو بھی کوکیز وغیرہ کھاتے ہیں بچے، اس کا جو ہے ویسٹ مٹیریل روڈ پر چلتے ہزاروں مرتبہ بچوں کو ٹوکا ہے. دیہاتی اور بالکل دور دراز کے لوگ تو کیلے کا چھلکا پھینک دیتے ہیں، چلو وہ ہم اٹھا لیں. لیکن جو ہمارے باشعور طالب علم ہیں اور باشعور والدین کی اولادیں ہیں، ہم بینگ اے پیرنٹس، ہمیں ماں باپ ہونے کے ناطے اپنے بچوں کو بھی یہ سمجھا کر بھیجنا. اور اسکول والے مارننگ اسمبلی کے اندر کم سے کم ہم بچوں کو یہ ریکویسٹ کریں، بیٹا آپ ٹافی کھاتے ہیں، کچھ بھی کھاتے ہیں تو وہ جو آپ کا ویسٹ ہے اس کو کم سے کم اپنی پاکٹ میں ورنہ اپنے بیگ کے اندر ڈالیں اور اس کو اپنے گھر پر جا کر کم سے کم جلا دیں، وہاں بھی نہ ڈالیں. چوتھی بات میری عرض یہ ہے کہ سرکاری دکانیں یہاں پر جو یعنی جس کو آپ یہ کون سی دکانیں، یہ کوآپریٹیوز کی جو دکانیں ہیں، سر میری ریکویسٹ یہ ہے کہ اس کا جو ریونیو اکٹھا ہوتا ہے اس کو صفائی کے اوپر لگایا جائے، نہ کہ اس کی تعمیر و ترقی کے اوپر اس کو ادھر لیا جائے. پانچویں میری ایک عرض یہ ہے کہ
نالیاں وغیرہ ہماری جتنی بھی صاف رہیں گی اس کے اندر، کیونکہ نالی صاف کرنے کے لیے بھی نالی کی کنڈیشن چاہیے. نالیاں ہماری جگہ جگہ سے ڈیمیج ہیں، اس میں بڑے بڑے پتھر آتے ہیں، اور جب یہاں پر پہاڑی علاقہ ہے اچھی خاصی بارش ہوتی ہے اور پانی جب جمع ہوتا ہے اس کا بہاؤ اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ وہ بڑے بڑے 5-5 کلو کے پتھروں کو بہا کر لا کے کسی ایک جگہ بلاک کروا دیتا ہے. اب دکاندار وہ اتنی زیادہ محنت تو نہیں کرے گا اس کو نکالنے کے لیے، کیونکہ اس کا کام بیچارے کا پہلے ہی ویسا ہی ہے، ویسا چل رہا ہے. اور وہ ہمارے دیسی زبان میں بولتے ہیں کچھ جوک ٹلے کچھ روک، پتہ نہیں کیا. اس طرح کے حالات میں ہم لوگ اس کی صفائی نہ کرتے ہوئے وہ ماحول دن بدن زیادہ بڑھتا جا رہا ہے اور ساری اوور فلو جو ہے وہ ساری روڈ کے اوپر جاتی ہے. اس کا نقصان پورے معاشرے کے لیے گندگی کا باعث بن رہا ہے. میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں. السلام علیکم.